لا إله إلا الله محمد رسول الله. सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल और दबाइए बेल का आइकन ताकि आपको रेगुलर नोटिफिकेशन अपडेट्स मिल सके। नंबर 7, किब्र और उजब। किब्र क्या है? घमंड, मैं बड़ा सब छोटे, या वो छूना फूना छोटा और मैं बहुत सों से बड़ा, मैं बहुत ज़बरदस्त बाकी कम तर घटिया, ये तकब्बुर है। नंबर 2, उजब। उजब क्या है? मैं ज़बरदस्त, मैं निराला, मैं अनोखा, मैं, ये क्या है? उजब। ये दोनों चीज़ें बुरी हैं, इसको आदमी हल्का नहीं समझता है, इसको आदमी हल्का समझता है, इसमें आदमी बुराई महसूस नहीं करता है, मामूल समझता है, ओके कोई गलत बात नहीं है, अपने आप को बड़ा समझना कोई गलत बात नहीं है, दूसरों को हकीर समझना कोई बुरी बात नहीं है। आदमी के दिल में 500 लोगों की हकारत होती है और उनके मुकाबले में अपनी अजमत उसके दिल में होती है। अपने आप को आला और दूसरों को घटिया समझना तकब्बुर है। हक बात कोई आदमी बयान करे, आदमी नहीं मानता उसको, ये तकब्बुर है, तकब्बुर है। सही बात नहीं मानना घमंड है, तो ये हराम है, ये गुनाह है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबी अब्दुल्लाह इब्ने मसूद रदी अल्लाह तआला फरमाते हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ला यदखुलुल जन्नत मन काना फी कल्बिही मिथ्क़ालु ज़र्रतिन मिन किब्र। वह आदमी जन्नत में नहीं जाएगा जिसके दिल में ज़र्रा बराबर भी तकब्बुर हो, वो आदमी जन्नत में नहीं जाएगा। कितना कितना तकब्बुर, हाँ इतना भी हो तो जन्नत में नहीं जाएगा, यानी पूरा डिलीट करना पड़ेगा, पूरा डिलीट, थोड़ा भी रहा पूरा साफ, दिल अपना पाक करना पड़ेगा, किससे? तकब्बुर से। काला रजुलन, अब साहब सीधे साधे लोग थे, आदमी ने एक शख्स ने पूछा, इन الرجل يحب ان يكون ثوبه حسنا ونعله حسنه। इनका अल्लाह के रसूल, आदमी तो पसंद करता है उसके कपड़े अच्छे हों, उसके जूते अच्छे हों, तो मतलब आदमी चाहता है कि अच्छा जिए, अच्छे कपड़े पहने, अच्छे जूते पहने, अच्छी सवारी हो, अच्छा घर हो, आदमी चाहता है आला जिए, बड़ा भारी अच्छा जिए। आपने कहा इन الله جميل يحب الجمال, अल्लाह जमील है और जमाल यानी खूबसूरती को, जीनत को पसंद करता है। अल-किब्रु बतर अल-हक, अल-किब्रु बतर अल-हक व गमतु अन-नास। तकब्बुर ये है कि आदमी हक के सामने आने के बाद भी उसका इनकार कर दे, सही बात है नहीं माने, नहीं मानता मैं, अरे सही बात है मेरे को नहीं मानना है, ख़त्म, चाहे मानूँ चाहे नहीं मानूँ, नहीं मानता मैं, हक बात को तस्लीम नहीं करना। नंबर 2, व गम तो नास, लोगों को हकीर समझना, वो कुछ भी नहीं है, ये भी कुछ भी नहीं, ये अरे इसका तो पूछो ही मत, आप मैं हूँ, मैं कभी गलत नहीं होता, मैं हमेशा सही होता हूँ, मैं सबसे अच्छा हूँ, मेरे अंदर कोई कमी नहीं है, मैं एकदम ज़बरदस्त हूँ, बाकी सब उनमें कमी के सिवा और क्या है, मेरे अंदर भलाई भलाई है, मैं उनसे अच्छा, तकरीबन लोग ऐसे ही समझते हैं, तो भी बुरा कौन है, जब सभी बोल रहे हैं कि मैं अच्छा हूँ तो भी दुनिया में बुरा कौन है। तो मुसीबत ये है कि हर आदमी अपनी खूबियों को और दूसरों के अयूब को देखता है, तो दूसरे बुरे दिखेंगे, मैं अच्छा ही दिखूँगा, तो ये बुराई है। आपने कहा कि अगर ये दिल में है, तकब्बुर दिल में है, आदमी जन्नत में नहीं जाएगा, ज़र्रा बराबर भी है तो नहीं जाएगा। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक दूसरी हदीस आप फरमाते हैं, युहशरुल मुतकब्बिरून यौमल क़ियामति अम्थाल अज़्ज़र्र फी सुवरिर रिजाल। क़ियामत के दिन तकब्बुर करने वाले इंसान ही की शक्ल में होंगे, लेकिन चींटियों की सूरत में उठाए जाएंगे, चींटियों की तरह जलील छोटे करके उनको उठाया जाएगा। यग़शाहुमुज़्ज़ुल्लु मिन कुल्ली मकान, हर जगह से उन पर जिल्लत छाई हुई होगी, चार तरफ से उन पर क्या होगी? जिल्लत छाई हुई होगी। युसाकूना इला सिजनि मिन फी जहन्नम युसम्मा बूलुस।
انہیں ہانک کے دھتکارتے ہوئے لے جایا جائے گا جہنم کے ایک قید خانے میں جس کا نام کیا ہے؟ بولس. اس کا نام بولس ہے. تعلوہم نار الانیار, جہنم کی آگ ان پر بھڑکائی جائے گی اور ان پر چھائی بھی ہوگی. یسقون من عصارت اہل النار طینت الخبال, اور انہیں جہنمیوں کے زخموں کا دھون پینے کے لیے دیا جائے گا. انہیں کیا پینے کے لیے دیا جائے گا؟ زخم جب جلتا ہے تو اس میں سے کیا نکلتا ہے؟ آپ کو معلوم ہے, جن لوگوں کو معلومات ہے, جب جلتا ہے جسم میں کوئی حصہ تو زخم سے کیا نکلتا ہے؟ پانی. وہ جو ہے وہ طینت الخبال ہے, ان کو وہ پینے کے لیے دیا جائے گا. کیوں؟ ذلیل ہے تو, اتنا گھٹیا ہے تو. بہت بڑا تھا نا دنیا میں, اپنے آپ کو زبردست مانتا تھا, بڑا مانتا تھا, تیری یہ اوقات ہے. تو پیے گا تو جہنمیوں کے زخموں کا کی گندگی پیے گا. تیرے اندر گندگی تھی, اب تو گندگی پیے, گھمنڈ کی گندگی تھی. سب کو حقیر مانتا تھا نا, ان سے زیادہ حقیر آج تو ہے. اس کو ذلیل کیا جائے گا, ہر طرف سے ذلت اس پر چھائی ہوئی ہوگی. اس کو قید خانے میں جہنم کے ڈال دیا جائے گا. کون ہے یہ؟ اپنے کو بہت اعلیٰ سمجھتا تھا, دوسروں کو حقیر سمجھتا تھا. جب بھی کسی سے ملتا تھا اس کو چھوٹا دکھاتا تھا, تو چھوٹا ہے میں بڑا ہوں. تو یہ ایسا آدمی جو دوسروں کو ذلیل کرے اور حق بات نہ مانے, اس کا یہ انجام ہے. لہٰذا جب بھی حق بات سامنے آئے مان لینا چاہیے, چاہے ہم سے چھوٹا, کوئی غریب, کوئی ان پڑھ, وہ بھی ہم کو بتائے مان لینا چاہیے. صحیح بات صحیح ہے, اس بات کی طاقت کی وجہ سے, نہ کہ اس شخص کی وجہ سے. اور کسی کو حقیقی نہیں سمجھنا چاہیے, اور اپنی حیثیت ہمیشہ یاد رکھنا چاہیے. بعض علماء نے کہا کہ آدمی اگر اپنی حقیقت جان لے کہ تو دو مرتبہ پیشاب کی راہ سے نکلا ہے, تیرا وجود کیا ہے؟ ایسی جگہ سے جس کو تو پیشاب, گندگی جہاں سے نکلتی ہے, تیرا خروج وہاں سے ہوا ہے, منی کی صورت میں اور ماں کے پیٹ سے تو پیدا ہوا ہے. بعض اوقات علماء نے انسان کی حقیقت بتانے کے لیے ایسی بھی بات کہی ہے. اگر اس بات کو یاد کرے کہ تیری پیدائش کی جگہ پیشاب کی جگہ ہے, تو وہاں سے تو باہر نکلا ہے. سوچ, اپنی اوقات جان. اپنے آپ کو اعلیٰ سمجھتا ہے تو, بہت اونچا ہے, مٹی سے بنا ہے تو, نطفے سے بنا ہوا ہے تو. سوچ, اور تو گندگی لیے پھرتا ہے اپنے اندر, پیشاب پاخانہ ہمیشہ تیرے ساتھ ہے, اور تو گندگی کرتا ہے, ناک میں سے منہ سے گندگی نکلتی ہے. تو اپنے آپ کو بڑا سمجھتا ہے, تو اپنے آپ کو اعلیٰ سمجھتا ہے, کیا ہے تو؟ اپنی حقارت, اپنی اصل حیثیت آدمی کو معلوم ہونا چاہیے. دوسروں کو حقیر نہیں سمجھنا چاہیے, ہر ایک کا اکرام اور احترام کرنا چاہیے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, من تعظم فی نفسہ واختال فی مشیتہ, جو آدمی اپنے جی میں اپنے کو عظیم سمجھے اور واختال فی مشیہ, اور اپنے چال ڈھال میں گھمنڈ والا راستہ اختیار کرے, واختال اکڑ کے چلے, اکڑ کے چلے, لقی اللہ وہو علیہ غضبان, وہ اللہ سے اس حال میں ملے گا کہ اللہ تعالیٰ اس پر بہت غصہ ہوگا. اللہ تعالیٰ اس پر غصہ ہوگا. کس پر؟ جو آدمی اپنے دل میں اپنے آپ کو اعلیٰ و ارفع سمجھے, میں بہت بڑا ہوں, مجھ کو کوئی پہچانا ہی نہیں, میں کیا ہوں, میں بہت اعلیٰ ہوں, میں ہائی لیول کا ہوں, باقی سب لوگ یہ تو بس ایسے ہی لوگ ہیں. اور واختال فی مشیہ, اس کے چلنے میں کیا ہو؟ گھمنڈ اور اکڑ ہو. بعض آٹو میں آ رہا ہوں, ہاں, ایک دم گھمنڈ کے ساتھ زمین پر پاؤں پٹک کے چلے, ایک دم اسٹائل میں چلے, اپنی ہر ایک کی چلنے کی اسٹائل بنا کے چلے, ہاں, ایسے انداز میں چلے. کبھی دینی میدان والا آدمی وہ دینی اسٹائل میں چلے, اور دنیا میدان والا آدمی دنیاوی اسٹائل میں چلے, ٹک ٹک ٹک, ہاں, ایک دم زبردست. اللہ کو پسند نہیں ہے. وہ عباد الرحمٰن الذین یمشون علی الارض حونا, اللہ نے رحمان کے بندوں کی صفات بیان کی, تو پہلی صفت کیا ہے؟ زمین پر چھوٹے بن کے چلتے ہیں, ہم بہت بڑے نہیں ہیں, ہمارے اندر کمیاں ہیں. تو یہ بندگی کا اعتراف انسان میں تواضع پیدا کرتا ہے. تو ساتویں چیز کیا تھی جس سے ہم کو بچنا چاہیے؟ کیا ہے وہ؟ ہاں, کبر اور عجب, یعنی آدمی کا اپنے آپ کو اعلیٰ سمجھنا اور دوسروں کو حقیر. سبسکرائب کیجئے ہمارے چینل اور دبائیے بیل کا آئیکن تاکہ آپ کو ریگولر نوٹیفیکیشن اپڈیٹس مل سکے.